السلام علیکم کسی بھی سم کا نمبر معلوم کریں کسی بھی سم یعنی کسی بھی کمپنی کی سم کا نمبر معلوم کرنے کا طریقہ جانیں اگر آپ اپنی سم کا نمبر بھول گئے ہیں اور آپ کو یاد نہیں آ رہا تو اسے جاننے کا طریقہ نہایت ہی آسان ہے جیز کی سم کا نمبر جاننے کے لیے *99# یعنی *99# ڈائل کریں اور جیز کی سم کا نمبر آپ کے موبائل فون کی سکرین پر فوری طور پر ظاہر ہو جائے گا ٹیلینار کی سم کا نمبر جاننے کے لیے 7421 یعنی 7421 پر خالی ایس ایم ایس کریں یو فون کی سم کا نمبر جاننے کے لیے *780*3# یعنی *780*3# ڈائل کریں اور یو فون کی سم کا نمبر حاصل کریں زونگ کی سم کا نمبر جاننے کا طریقہ تھوڑا سا مختلف ہے زونگ کی سم کا نمبر جاننے کے لیے *100*1# ملا کر کسی دوسرے نمبر پر سینڈ کر دیں اور زونگ کی سم کا نمبر کسی دوسرے نمبر پر میسج کی صورت میں آ جائے گا وارد کی سم کا نمبر جاننے کے لیے MYNO لکھ کر 321 پر میسج کر دیں یعنی مائی نمبر لکھ کر 321 پر میسج کر دیں اور اس طریقے سے آپ وارد کی سم کا نمبر حاصل کر سکتے ہیں یہ ویڈیو عوام کی بھلائی کے لیے اپلوڈ کی گئی ہے اس لیے پلیز اسے سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں شکریہ